بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق کہہ دیجئے کہ میں سب کے مالک کی پناہ چاہتا ہوں من شر ما خلق تمام مخلوقات کے شر سے ومن شر غاسق اذا وقب اور اندھیری رات کے شر سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے ومن شر النفاثات في العقد اور گنڈوں پر پھونکنے والیوں کے شر سے ومن شر حاسد اذا حسد اور ہر حسد کرنے والے کے شر سے جب بھی وہ حسد کرے بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ چاہتا ہوں ملک الناس جو تمام لوگوں کا مالک اور بادشاہ ہے الہ الناس سارے انسانوں کا معبود ہے من شر الوسواس الخناس شیطانی وسواس کے شر سے جو نام خدا سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے الذي يوسوس في صدور الناس اور جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کراتا ہے من الجنة والناس وہ جنات میں سے ہو